رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. اللہ جل مجدہ نے بہت ساری مخلوقات پیدا فرمائی، لیکن جو قرآن مجید میں بتایا گیا کہ انسان اور جن، اور خاص طور پر انسان، ان کو اختیار دیا گیا نیکی بدی کا، بھئی یہ غلطی بھی کر سکتے ہیں، گناہ بھی کر سکتے ہیں، نیکی بھی کر سکتے ہیں، اس لیے ان کی نیکی کا اجر بھی بہت ہے اور ان کی غلطی کی سزا بھی. نبی اکرم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل بنی آدم خطاؤن، کہ ہر بندہ جو ہے، آدم کی جو اولاد ہے، وہ خطا کرے گا، وہ غلطی کرے گا، اس سے گناہ ہوگا. کہ اس کو پیدا ہی اللہ جل مجدہ نے ایک امانت، ایک اختیار دیا ہے، تو بھول جانا یا جان بوجھ کے غلطی کرنا، یہ دونوں چیزیں اس میں پائی جاتی ہیں، سوائے ان لوگوں کو جن کو اللہ پاک نے معصوم بنایا جیسے انبیاء علیہم السلام، یا محفوظ بنایا جیسے اہل بیت اکرام، صحابہ اکرام، اولیاء. تو دوسرے بندو سب سے غلطی، کمی، کوتاہی ہو ہی جاتی ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی ہو جاتی ہے، کبھی بھول کے ہو گئی، کبھی کچھ اور مجبوری بن گئی، کبھی جان بوجھ کے بھی کر لیتا ہے. تو اگر گناہ سے پہلے رک جائے، یہی سب سے اعلیٰ چیز تو یہی ہے، وہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے بندہ. لیکن اگر وہ گناہ سے نہ رک سکے، اگر کوئی ایسا گناہ ہے جس سے وہ نہیں رک سکتا، یا وہ بار بار اسے وہ ہو رہا ہے، وہ چھوڑتا ہے پھر کرتا ہے، تو اس بندے کا کیا حل ہے، وہ کیا کرے؟ بھائی بندے سے کوئی کمی کو عادت بن گئی اس کی، کوئی بہت سارے گناہ اس نے چھوڑ دیے، لیکن ایک آدھ اس سے نہیں چھوٹ رہا، تو وہ کیا کرے اس کے لیے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بندے کے لیے بھی، ایسے گناہگار امتی کے لیے بھی، اور ایسے نالائق ہے تو وہ نالائق ہی، مطلب یہ غلط کام کر رہا ہے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام رحمت للعالمین ہیں، اور اللہ جل مجدہ کی رحمت جو ہے وہ کسی کو نا امید نہیں کرتی، تو اس کے بھی کچھ حل اور اس کی بارے میں کچھ تجاویز نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ ہدایات جاری کی. تو ہو سکتا ہے ہم میں بھی ایسے لوگ ہوں، میں تو ہوں ہی، مجھ سے تو کمی کوتاہی ہوتی رہتی ہے، اور ہو سکتا ہے اور بھی بندے ہوں، تو ان کا کیا حل حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تجویز فرمایا. ایک حل تو آپ علیہ السلام نے یہ تجویز فرمایا، یعنی قرآن و سنت میں، کہ وہ بندہ دیکھے جس سے غلطی ہوتی ہے، کہ اس سے کیوں غلطی ہوتی ہے، کون سا سبب ہے جو اس کو ادھر لے کے جاتا ہے، کوئی بندہ ہے جو اس کا سبب بنتا ہے، یا کوئی جگہ ہے جہاں یہ جاتا ہے تو یہ بھی ان میں تالیوں کے ساتھ تالیاں بجانا شروع کر دیتا ہے، ناچنے والوں کے ساتھ ناچتا ہے، نشیاؤں کے ساتھ نشہ کرتا ہے، کوئی ایسا بندہ تو نہیں، کوئی ایسی جگہ تو نہیں، کوئی ایسے حالات تو نہیں. تو پہلا تو یہ ہے کہ وہ ان بندوں کو، ان جگہوں کو چھوڑے، ایک حال یہ. دوسرا یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے حدیث شریف میں یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جو بندہ، ایک دفعہ آپ نے صحابہ اکرام کو ارشاد فرمایا، کوئی بندہ ہے جو 1500 گناہ روزانہ کرے؟ انہوں نے فرمایا نہیں، کیونکہ وہ تو لوگ نیک لوگ تھے، وہ کہاں گناہ کرتے.
تو انہوں نے فرمایا ہمیں تو نہیں لگتا ایسے. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی, میں تمہیں ایک وظیفہ بتاتا ہوں کہ اگر 1500 گناہ بھی کسی سے ہو گئے تو اس کے معاف ہو جایا کریں گے دن میں. تو انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ وسلم وہ کیا ہے؟ فرمایا ایک تو یہ کہ وہ سونے سے پہلے یہ جو نماز کے بعد تسبیحات پڑھتے ہیں جن کو ہم تسبیحات فاطمہ, فرمایا سونے سے پہلے جب وہ بستر پر لیٹ جائے 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر. یعنی او یا ایک حدیث میں آتا ہے بھائی 33 مرتبہ اور آخر میں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یعنی یہ سونے سے پہلے یہ تسبیحات جو ہم نماز کے بعد پڑھتے ہیں یہ پڑھے, اور ہر نماز کے بعد 10-10 مرتبہ یہ تسبیحات پڑھے. مثلا فجر کے بعد 10 دفعہ سبحان اللہ, 10 دفعہ الحمد للہ, 10 دفعہ اللہ اکبر. ظہر کے بعد بھی 10 دفعہ سبحان اللہ, 10 دفعہ الحمد للہ, 10 دفعہ اللہ اکبر. عصر کے بعد بھی, مغرب کے بعد بھی, عشاء کے بعد بھی. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ ہو گیا کتنی دفعہ یہ نمازوں کے بعد جو پڑھ رہا ہے 10-10 کرتے روزانہ 30 تسبیح ہوگی ایک نماز کے بعد, تو یہ پانچوں نمازوں کی 30 ضرب 5 یہ 150 بن گیا. اور 100 دفعہ یہ تسبیح پڑھتا ہے, یہ ذکر کرتا ہے سونے سے پہلے. یہ ہو گیا ٹوٹل جو ہے, یعنی 150 وہ ہو گیا اور 10, 20, 30 یہ 150 یہ کتنا ہو گیا 250. تو یہ فرمایا گیا کہ یہ 250 اور اللہ جل مجدہ جو ہے یہ ایک نیکی کا اس امت کو کم از کم جو ہے وہ 10 گناہ اجر عطا فرماتا ہے اگر بندے نے اخلاص سے کیا ہو. یہ ایک نیکی کا جو بندہ کرتا ہے اس کو 10 گناہ اجر ملتا ہے. تو 150 یہ ہو گیا اور 100 وہ ہو گیا, یعنی تو 150 سے اس کے فرمایا کہ یہ 150 تسبیح جو 150 پڑھا نمازوں سے پہلے نمازوں کے بعد اس کے ہو گئے 1500 نیکیاں. تو اس سے فرمایا کہ یعنی ایک جو نیکی ہے یہ ایک برائی کو مٹاتی ہے. تو 1500 تو اس کے صرف نماز سے معاف ہو جائیں گے اگر وہ گناہ ہوگا, اور 100 جو اس نے وہ کیا وہ ملا لے تو 250 بن گیا. تو وہ بن گئے اپنا یعنی 2500. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ 2500 تک بھی اس کے گناہ پہنچ جائیں تو اس کے ویسے اس سے انہی تسبیحات سے معاف ہو جائیں گے. تو ایک تو یہ آپ علیہ السلام نے عمل بتایا بھی, تلقین کیا. اگر وہ 10-10 پڑھتا ہے صرف تو وہ 1500, اگر وہ بھی پڑھے وہ. پھر نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ یہ تو پھر بڑا آسان ہے کہ بندے تو آسانی سے پھر بچ سکتے ہیں گناہوں کے نتائج سے. آپ نے فرمایا کہ آسان تو ہے لیکن کریں گے بہت کم لوگ, کریں گے بہت کم لوگ. آپ ہی پوچھ لیں یہ کتنے ہیں یہ جو کرتے ہیں, یہ جو 10-10 دفعہ نماز کے بعد اور 100 دفعہ تسبیح جو ہے 33 اور 34 مرتبہ سونے سے. کوئی ہے آپ میں سے جو یہ کرتا ہے عمل؟ کوئی ہے؟ آپ دیکھ لیجیے. تو آپ علیہ السلام سچ فرمایا بھائی کم ہی لوگ کریں گے, دیکھیں کوئی نہیں کر رہا. تو فرمایا کہ یہ کم لوگ کریں گے اس لیے, ایک تو وہ شیطان ان کو نماز میں مختلف دنیاوی خیال ڈالے گا, یہ کام کرنا ہے یہ کام کرنا ہے, وہ نماز کے بعد جلدی اٹھ کے چلے جائیں گے. وہ نماز کے بعد جائیں گے یا ہم کر لیتے ہیں چلے جائیں گے, ہاں یہ کرنا ہے, بھینس کو چارہ ڈالنا ہے, بھینس کا دودھ دھونا ہے, ڈیوٹی پہ جانا ہے, ناشتہ کرنا ہے, وہ چلے جائیں گے. دوسرا فرمایا کہ جو سوتے وقت شیطان ان کے ذہن میں ابھی کر لینا رو رو, تو یہ کرتے کرتے ہی وہ سو جایا کریں گے.
لیکن بندہ اس کا حل کیا ہے کہ پہلے ہی کر لے، مثلا فرض نماز پڑھی، آیت الکرسی پڑھی، سورۃ اخلاص، فلق نہ، اس کے بعد دس دس دفعہ کر کے پھر سنتیں پڑھ لیں تو وہ اس کے محفوظ ہو جائیں گے. اسی طرح جو ہے سونے جب لیٹے بستر پر تو لیٹتے ہی یہ پڑھ لے، باقی بعد میں کوئی سوچتا رہے جو سوچنا ہے تو اس سے محفوظ. تو یہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بھائی جو بندہ یعنی 2500 پہلا، پھر 2500 تک بھی اس کی غلطیاں پہنچ جائیں تو روزانہ معاف، اتنی تو بندے کم کرنی ہی نہیں چاہیے بالکل، لیکن جو 5-10 ہو گئیں 20 وہ بھی معاف ہو جائے کریں گے. اسی طرح جو ہے اور بھی آپ علیہ السلام نے طریقے ارشاد فرمائے اس کے گناہوں کے متعلق، وہ پھر کبھی بیان کریں گے. لیکن آج یہی عمل، ایک تو وہ جو فرمایا کہ یعنی ایسی جگہیں چھوڑے، ایسے بندوں کے ساتھ جائے نہ جو کرتے ہیں غلطیاں تاکہ اس سے نہ ہو، اور اگر نہیں چھوڑ رہا تو پھر جو ہے اس کا حل ایک یہ بھی ہے کہ اگر گناہ نہیں چھوڑ رہا تو نیکیاں بڑھا لے، کیونکہ قیامت والے دن فیصلہ کیسے ہونا ہے؟ فیصلہ یہ نہیں ہونا کہ جنت میں وہ جائے گا جس کے گناہ نہیں، اس طرح فیصلہ نہیں ہونا کہ جنت میں وہ جائے گا جس کے گناہ نہیں، بلکہ جنت میں وہ جائے گا جس کے گناہ ہوں گے لیکن نیکیاں گناہوں سے زیادہ ہوں گی. گناہ ہوں گے تو نیکیاں، اس لیے کہ گناہگار تو مارا گیا، گناہگار نہیں مارا گیا، گناہگار بھی جنت میں جائیں گے وہ جن کی نیکیاں گناہوں سے بڑھ گئیں، تو گناہوں کے باوجود وہ جنتوں میں جائیں گے تو وہ لوگ ہیں. تو اس لیے اللہ پاک نے میزان کا، وہ ترکھڑی جس کو پنجابی میں کہتے ہیں، اس کا تصور دیا کہ وہاں تولے جائیں گے اعمال. تو اس کا میزان کیا؟ میزان اس لیے ہمیں امید دلائی اللہ پاک نے، ہمیں حوصلہ افزائی ہماری کی کہ تم نا امید نہ ہو، وہاں اعمال تولے جانے ہیں. یہ نہیں کہ جس کے گناہ نہیں ہوں گے وہی جنت میں جائے گا، وہ بھی ہوگا جس کے 10,000 گناہ ہیں تو 12,000 نیکیاں ہیں تو وہ بھی جنت میں، یعنی 10,000 گناہوں کے باوجود وہ جنتوں میں چلا گیا. تو اس لیے آپ علیہ السلام ایک حل تو یہ تجویز فرمایا کہ اگر وہ غلطیاں کر رہا ہے، کہتے جی وہ جی گناہ ہو جاندے نے، بڑا شیطان بڑا یہ کرتا ہے، نفس یہ کرتا ہے، تو وہ پھر اپنا دوسرا کوٹا بڑھائے. اگر رک نہیں رہا، اگر وہ تزکیہ نہیں کر رہا، تو پھر وہ اپنی نیکیوں کو بڑھائے. وہ نیکیوں بڑھانے کا آپ علیہ السلام نے یہ ایک عمل چھوٹا سا بالکل جس پہ ٹائم بھی نہیں لگتا وہ عطا فرما دیا. اللہ پاک مجھے بھی آپ کو توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.